आप और आपके अपनों पे सलामती रहमत और करम हो। हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ रूल 1927 कर रहे हैं। 35 रूल इज़ अबाउट प्रोसीजर इन आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स, यानी सालसी के अमल का तरीक़ाकार। सालसी कहते हैं कि अगर दो फरीक़ैन के दरमियान कोई मसला हो गया है तो उनके दरमियान कोई फ़ैसला साजी करना, सालिस बनना। अगर सोसाइटीज़, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के अंदर कोई मसला हो जाए म्यूचुअली या इंटरनली, तो उसको कैसे हल किया जाएगा इस सेक्शन के अंदर 35 के अंदर बताया गया है। रजिस्ट्रार या इसका नामजद शुदा शख्स फरीक़ैन और हाज़िर होने वाले गवाहों की शवाहत को अंग्रेज़ी या मुकामी ज़ुबान में मुख्तसर तौर पर दर्ज करेगा और दर्ज शुदा शवाहद और पेश की गई किसी भी दस्तावेज़ात सबूत को मद्देनज़र रखते हुए इंसाफ, मसावात और ज़मीर के मुताबिक फ़ैसला और या अवार्ड लिख कर दिया जाएगा। क्या किएगा? ये तमाम चीज़, मतलब इंसाफ जो है ना, वो लिख कर दिया जाएगा। और अगर कोई फ़रीक जो मुनासिब तौर पर तलब किया गया हो हाजिर ना हो तो तनाज़ा एक तरफ़ा तौर पर एक्स पार्टी फ़ैसला किया जा सकता है। और मज़ीद ये बताया गया है जहाँ 3 सालिस नामज़द किए गए हों वहाँ अक्सरियती राय गालिब होगी। अगर 3 सालिस हैं तो 2 की राय जो है वो गालिब होगी, और अगर वोट बराबर हों तो रजिस्ट्रार ख़ुद फ़ैसला सादर कर सकता है। यानी 35 सेक्शन के अंदर, ये रूल के अंदर बताया गया है तमाम शवाहद को दर्ज करने के बाद फ़ैसला इंसाफ और ज़मीर के मुताबिक लिख कर दिया जाता है। गैर हाजिर फरीक की सूरत में एक तरफ़ा फ़ैसला हो सकता है। रूल 36 के अंदर बताया गया है कि वकील की नुमाइंदगी यानी अपीयरेंस बाय प्लीडर कहते हैं प्लीड करने वाला, जो दलालत करता है, वकालत करता है, प्लीड करने वाला। क़वाइद 32 ता 35 के तहत होने वाले कार्रवाइयों में किसी फरीक की नुमाइंदगी वकील के ज़रिए नहीं की जा सकती। ये जो मसले मसाइल है ना, इनके अंदर किसी भी मसले को कोई आपका रिप्रेजेंटेटिव प्रेजेंट नहीं कर सकता। 37 रूल इज़ अबाउट एग्जीक्यूशन ऑफ आर्बिट्रेशन ऑर्डर्स इन स्पेशल केसेस, खसूसी मामलात में सालसी के अहकामात की तामील। सेक्शन 59 के अहकाम के तहत रजिस्ट्रार किसी तहरीरी हुक्म के ज़रिए कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट्स के किसी भी ऑफिसर को जो सब ऑडिटर या निगरानी यूनियन का सुपरवाइज़र के दर्जे से कम ना होगा, खसूसी तौर पर इख्तियारात दे सकता है कि वो किसी भी सोसाइटी के हासिल करदा सालसी के अहकामात को तलब करे और अमल दरामद के लिए भेजे। ऐसे अफसरान के इख्तियारात के तहत जो सोसाइटीज़ आएंगी, इनका ज़िक्र उस हुक्म के अंदर किया जाएगा। रूल या सेक्शन 37A इज़ अबाउट व्हेन रिकवरी ऑफ आर्बिट्रेशन अवार्ड्स इज़ मेड बाय विलेज ऑफिसर, यानी जब गांव के अफसरान सालसी के अवार्ड वसूल करें तो इस बारे में 37E के अंदर बताया गया है। रजिस्ट्रार को इख्तियार होगा कि वो मुकर्रर करे कि सालसी के अवार्ड की वसूली के अखराजात सोसाइटी या फरीकैन की तरफ से अदा किए जाएं, जैसा कि रजिस्ट्रार ने मुकर्रर किया है। गांव के अफसरान की तरफ से अवार्ड वसूल करने के अखराजात सोसाइटी या ज़िम्मेदार फरीकैन से वसूल किए जा सकते हैं। 238 इज़ अबाउट लिक्विडेशन, तहलील करने का अमल, ख़त्म करने का अमल लिक्विडेशन कहलाता है। और 38वें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ 1927 के रूल के अंदर बताया गया है कि जहां सेक्शन 47 के तहत एक लिक्विडेटर जो उसको लिक्विडेट करता है, जो उसको नीलाम करता है, मुकर्रर किया गया हो, वहाँ दर्ज झेल तरीक़ाकार अपनाया जाएगा। रजिस्ट्रार को लिक्विडेटर की तकर्री को सूबाई गज़ट में शाया ज़रूर करेगा। रजिस्ट्रार लिक्विडेटर की उस तकर्री को सूबाई गज़ट में शाया करेगा, मतलब इसका बाकायदा ऐलान किया जाएगा। मज़ीद बताया गया है कि लिक्विडेटर फ़ौरन सोसाइटी की किताबों, जायदाद और असासों का कंट्रोल संभालेगा और अपनी सहूलत के मुताबिक एक नोटिस शाया करेगा जिसमें कहा जाएगा कि तहलील शुदा सोसाइटी के ख़िलाफ़ तमाम दावे 2 माह के अंदर मुअत्तल किए जाएंगे। इसके बाद वो एक्ट के तहत मजाज कार्रवाई करेगा और सोसाइटी की किताबों में दर्ज तमाम जिम्मेदारियों को लिक्विडेटर के इल्म में लिक्विडेटर के इल्म में समझी जाएंगी। और लिक्विडेटर सोसाइटी के महदूद और साबिक अराकीन के ख़िलाफ़ अलग अलग अहकामात जारी करेगा, जिसमें हर एक से वसूल की जाने वाली रकम को सेक्शन 50 के क्लॉज डी और तहलील के अखराजात के तौर पर दर्ज किया जाएगा। ये अहकामात रजिस्ट्रार की मंजूरी के लिए भेजे जाएंगे
جو انہیں تبدیل کر سکتے ہیں، مزید تحقیقات کے لیے واپس بھی بھیجے جا سکتے ہیں یا سیکشن 59 کے تحت عمل درآمد کے لیے بھیجے جا سکتے ہیں۔ اور اگر کسی رکن سے رقم وصول نہ ہو سکے تو لیکویڈیٹر دیگر ارکان کے خلاف ضمنی احکامات بھی جاری کر سکتا ہے تاکہ سوسائٹی کے تمام واجب الالات قرض وصول کیے جا سکیں، اور یہ احکامات سب رول 3 کی طرح عمل کیے جائیں گے۔ اینڈ لیکویڈیٹر رجسٹرار کو 100 ماہی رپورٹ 3 ماہ کی رپورٹ پیش کرے گا، جیسا کہ رجسٹرار مطلوبہ شکل میں طلب کرے، اور لیکویڈیٹر کے کنٹرول میں تمام فنڈز یا تو پوسٹ آفس، سیونگ بینک یا سینٹرل کوآپریٹو بینک میں جمع کیے جائیں گے اور اس کے نام پر، لیکویڈیٹر کے نام پر ہوں گے۔ اور اگر گاؤں کے افسران رقم وصول کریں تو لیکویڈیٹر انہیں مجموعی وصولی کا 1% بطور معاوضہ ادا کر سکتا ہے، اور رجسٹرار لیکویڈیٹر کو ادا کی جانے والی فیس مقرر کرے گا۔ لیکویڈیٹر کے کام ختم ہونے پر تحلیل شدہ سوسائٹی کے اراکین کی ایک جنرل میٹنگ بلائی جائے گی، جس میں لیکویڈیٹر اپنے اقدامات کا خلاصہ پیش کرے گا، سوسائٹی کی ناکامی کے اسباب بیان کرے گا اور تمام واجبات کی ادائیگی کے بعد باقی رقم رپورٹ کرے گا، اور تحلیل کی جا رہی سوسائٹی کا ریکارڈ اس جگہ اور اس شخص کے پاس رکھا جائے گا جیسا کہ رجسٹرار ہدایت۔ ان رول کا رول 39 از اباؤٹ ایگزیکیوشن آف آرڈرز، یعنی احکامات کا نفاذ، جو حکم ہوتے ہیں نا ان کو ایگزیکیوٹ کرنا، ان کو لاگو کرنا۔ رجسٹرار کے تحت سیکشن 50A اور سیکشن 55 کے تحت جاری کیے گئے ہر حکم کو اگر نافذ نہ کیا جائے تو سیکشن 59 کے تحت کے مطابق نافذ کیا جائے گا، یعنی رجسٹرار کے تمام احکامات کو قانونی طریقہ کار کے مطابق عمل میں لایا جائے۔ سیکشن 39A کے اندر بتایا گیا ہے ریکوری آف کاسٹ آف ایگزیکیوشن وین پراپرٹی از ناٹ سولڈ، جب جائیداد فروخت نہ ہو تو اخراجات کی وصولی کے بارے میں بتایا گیا ہے سیکشن 39A کے اندر۔ اگر سیکشن 59 کے تحت کسی حکم کے نفاذ میں وصولی کی جائے اور جائیداد فروخت نہ ہو تو رجسٹرار ہدایت دے سکتا ہے کہ اس وصولی کے اخراجات ذمہ دار پارٹی سے وصول کیے جائیں، جو مجموعی طور پر واجب الالات رقم کا 5% سے زیادہ نہیں۔ رول 40 کے اندر بتایا گیا ہے کہ ڈسپوزل آف ریکارڈز آف سوسائٹی ہوز رجسٹریشن از کینسلڈ، یعنی ایسی سوسائٹی کے ریکارڈ کی دیکھ بھال جس کی رجسٹریشن منسوخ ہو چکی ہے۔ اس رول کے مطابق اگر سیکشن 47 کے تحت سوسائٹی کے ختم ہونے کا حکم جاری ہو اور کوئی لیکویڈیٹر مقرر نہ ہو تو سوسائٹی کے افسران 15 دن کے اندر رجسٹرڈ پوسٹ یا ریلویز پارسل کے ذریعے ریکارڈ اور کتابیں اسسٹنٹ رجسٹرار یا مقامی آڈیٹر کے سپرد کریں گے۔ اور اگر لیکویڈیٹر مقرر شدہ سوسائٹی کے امور مکمل طور پر ختم ہو گئے ہیں اور سیکشن 49 کے تحت رجسٹریشن منسوخ کی گئی ہے تو لیکویڈیٹر تمام کتابیں، ریکارڈ اور اپنے کاغذات اخراجات کے حساب کے ساتھ ریلوے پارسل کے ذریعے اسسٹنٹ رجسٹرار کو بھیجے گا اور وصول کنندہ کا رسید منسلک کرے گا۔ اور جب سوسائٹی کی رجسٹریشن منسوخ ہو گئی ہو اور تحلیل کے عمل مکمل ہو چکے ہوں، اس کے تمام کتابیں اور ریکارڈ 2 سال کے بعد اسسٹنٹ رجسٹرار کے ذریعے طلب کر دیے جائیں گے۔ سیکشن 41 از اباؤٹ انٹرسٹ ان لیکویڈیشن پروسیڈنگز، یعنی تحلیل کے عمل میں سود کے بارے میں 41واں سیکشن بتایا گیا ہے۔ اس سیکشن یا اس رول کے مطابق ایسی کسی بھی واجب الالات رقم پر جو ختم کی جا رہی ہو سوسائٹی سے حاصل ہونی ہے، قرض دہندہ رجسٹرار کے حکم برائے تحلیل تک سود کا دعویٰ کر سکتا ہے۔ صوبائی کوآپریٹو بینک، ضلعی کوآپریٹو بینک یا دیگر بینکوں کے ذریعے رجسٹرار کی اجازت کے مطابق سود کا تناسب معاہدے کے مطابق طے ہوگا، اور دیگر معاملات میں رجسٹرار مقرر کرے گا، لیکن یہ معاہدے کی شرح سے زیادہ نہیں، جو معاہدہ آلریڈی ہوگا اس کی شرح سے زیادہ سود نہیں ہوگا۔ ایسی کسی بھی واجب الالات رقم پر جو ختم کی جا رہی ہو اس سوسائٹی سے حاصل ہونی ہے، قرض دہندہ رجسٹرار کے حکم برائے تحلیل تک سود کا دعویٰ کر سکتا ہے اس رقم پر۔ صوبائی کوآپریٹو بینک، ضلعی کوآپریٹو بینک یا دیگر بینکوں کے رجسٹرار کی اجازت کے مطابق سود کا تناسب معاہدے کے مطابق ہوگا، اور دیگر معاملات میں رجسٹرار مقرر کرے گا، لیکن یہ معاہدے کی شرح سے زیادہ نہیں ہوگا، پرووائڈڈ دیٹ، بشرطے کہ اگر تمام واجبات ادا کرنے کے بعد اضافی اثاثے باقی رہ جائیں تو مذکورہ تاریخ سے لے کر اصل رقم کی ادائیگی تک
قرض دہندگان کو رجسٹرار کی مقرر کردہ شرح کے مطابق اضافی سود دیا جائے گا جو معاہدے کی شرح سے زیادہ نہ ہوگا۔ یعنی تحلیل کے دوران قرض دہندگان کو سود کا دعویٰ کرنے کا حق اور اضافی اثاثوں کی صورت میں مزید سود بھی دیا جا سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ سود معاہدے کی شرح کے برابر ہو۔ اور رول 42 ہے اباؤٹ سروسز آف سمنسز یا مسلینیس، یعنی سمن کہتے ہیں کسی کو بلانا، کسی کو عدالتی بلانا، قانونی طور پہ کسی کو حاضر کرنا سمن کرنا کہلاتا ہے۔ یعنی طلب نامے کی تقسیم و دیگر امور کیسے ڈیل ہوں گے اس سارے پروسیس میں۔ سیکشن 58 کے تحت رجسٹرار کسی مجاز شخص کو آڈیٹر، لیکویڈیٹر یا رجسٹرار کے نامزد شخص کی طرف سے جاری کیے گئے طلب نامے اگر مختار کار کے ذریعے پہنچائے جائیں تو وہی آفیسر انہیں پہنچائے گا۔ مطلب اگر کوئی اتھارٹیٹیو بندہ جو ہے ان کو ان سمنس کو پہنچائے گا تو وہی آفیسر انہیں پہنچائے گا۔ اور رول 43 کے اندر بتایا گیا ہے فیس ٹو بی کریڈیٹڈ ٹو گورنمنٹ، یعنی فیس حکومت کے کھاتے میں جمع ہوگی۔ سیکشن 61 اور رول 42 کے تحت وصول کی جانے والی تمام فیس اور جرمانے حکومت کے کھاتے میں جمع کیے جائیں گے۔ یہ کس رول کے اندر بتایا گیا ہے؟ 43